डैश पे तशरीफ फरमा जनाब रफ़ीउल्लाह बेग साहब, जनाब फ़हीम साहब सीनियर मजलिसी लीडर महराज कॉलोनी, और जनाब अलीम साहब हेल्थ पॉइंट, और यहाँ पर आए हुए मजलिसी कॉर्पोरेटर्स, ज़िम्मेदारान मजलिस। मैं सबसे पहले हमारे जनाब मोहम्मद अलीमुद्दीन साहब को मुबारकबाद देता हूँ, जिन्होंने कई दिनों से कोशिश कर रहे थे रियासत तेलंगाना गवर्नमेंट को माइनॉरिटी डिपार्टमेंट की जानिब से, जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी माइनॉरिटी जनाब अहमद नदीम साहब की जानिब से इनको सदर काजी का प्रोसीडिंग ऑर्डर मिल चुका है। मुबारकबाद देता हूँ और जनाब अलीम साहब से गुजारिश भी करता हूँ, जिस तरीक़े से हमारे रफ़ीउल्लाह बेग साहब ने बता रहे थे, जो साबिक़ा गोलकुंडे के क़ाज़ियों के ताल्लुक़ से, मैं समझता हूँ क्योंकि उस वक़्त हमारे शागिर्द साहब के मामू साहब जो हाल ही में हज़रत का इंतकाल हुआ, उनके पास काफ़ी लोड था और शहर हैदराबाद से कई लोग खिले को आते थे और वहाँ पर उनके पास ऑफिस में भी स्टाफ की कमी की वजह से, चंद वजूहात की वजह से थोड़ी देर होती थी। मैं जनाब अलीम साहब से यही कहना चाहता हूँ कि तमाम चीज़ों को आप मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि आप एक ज़िम्मेदार भी है और आपको गोलकुंडा जोन का, ईस्ट जोन का सदर काजी भी बनाया गया, आपके ऊपर भी काफ़ी जिम्मेदारी रहती है और आपके ऑफिस में मैं समझता हूँ अच्छे से अच्छे हजरात को रखते हुए साबिक़ा की तरह यहाँ पर भी ना होने, और जो हो सकता आपसे पूरी मदद करें, और जहाँ तक हो सकता आपके पास चाहे बड़े से बड़े लोग हो, चाहे गरीब से गरीब लोग हो, आते आपके पास आपसे मशवरा लेने के लिए, और आपकी ज़िम्मेदारी भी बनती है क्योंकि काजी होने के नाते आप उन तमाम को सही मशवरा दें, सही रास्ता बताएं, और आपका जो काम होता है आप पूरी तरीके से उसके ऊपर अंजाम देंगे। और मैं फिर एक मरतबा जनाब मोहम्मद अलीमुद्दीन साहब को, उनके तमाम साथियों को मुबारकबाद देता हूँ और यहाँ पर आए हुए तमाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। शुक्रिया, खुदा। यकीनन हम सब के लिए खुशी और मसरत का मौका है कि हमारे टोली चौकी अतराफ अखनाफ में जो हजरात हैं, उनके निकाहों के, उनके अपने बच्चों के निकाहों के सिलसिले में हमारे मौलाना काजी मोहम्मद अलीमुद्दीन साहब हुसामी को अल्हम्दुलिल्लाह आली जनाब हमारे कौसर मोहिद्दीन साहब की कोशिशों और उनके तवज्जुहात की बिना पर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ उनको सदर बनाया गया है। एक ख़ास बात मैं हजरात से जिक्र करना चाहूँगा। आम तौर पे हम ये देखते हैं कि काजी हजरात जो खुतबे निकाह पढ़ते हैं, पुरानी आयात का सही तलफ़ुज़ भी अदा नहीं करते। हमारे इलाके गोलकुंडे में अल्हम्दुलिल्लाह काजी अलीमुद्दीन साहब को सदर बनाया गया है और ये आलिम दीन है, और ये सारे शरीयत के अहकामात को, मसाइल को जानते हैं। इसी आलिम दीन होने की बिना पर हमें उम्मीद है कि आप शरीयत की रोशनी में सही फैसले करेंगे, अच्छे फैसले करेंगे, और आपके तहत में जितने हजरात होंगे वो उलमा उफाज होंगे, और आप जहाँ कहीं जिस मामले में भी जिसको भेजाएंगे वो बिल्कुल दियानतदारी के साथ काम करेंगे। मैं इस स्टेज से, इस मौके से मैं शहर हैदराबाद के जितने हजरात हैं, काजी हजरात हैं, मैं उनसे भी गुजारिश करना चाहूँगा कि आप अपने पास उलमा को रखें, हुफ़ाज़ को रखें, और जो दीन को जानते हैं उनको आप अपने पास काम करने के लिए रखें। और कारियुन निकाह आम तौर पे पुरानी आयात का तलफ़ुज़ सही अदा नहीं करते हैं, तो मैं शहर के काजी हजरात से भी गुजारिश करना चाहूँगा कि कारियुन निकाह हजरात ऐसे हों जो आलिम दीन हो, हाफिज़ कुरान हो, वो दीन के मसाइल जानते हों। और होता है एक ऐसा स्टेज, एक ऐसा मौका होता है कि उस मौके पे एक आलिम दीन अगर हो, हाफिज़ कुरान हो, तो वो लोगों को दीन की बात पहुंचा सकता है।
دین کی باتیں بتا سکتا ہے، شریعت کی باتیں بتا سکتا ہے۔ آج ہم ماحول دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اپنے ماحول میں بچیاں جو ہیں بن بیاہی بڑی عمر کی بیٹھی ہوئی ہیں، نکاحیں مشکل ہو گئی ہیں، جبکہ ہم کو نکاح آسان کرنا ہے۔ تو میں ہمارے صدر قاضی صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور یہ آپ سے ہم گزارش کرتے ہیں کہ آپ اپنے ماتحت میں علماء حفاظ کو رکھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی خدمات کو بےحد قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ریاستی حکومت تلنگانہ کی طرف سے GOMS نمبر 24/23 صدر قاضی صاحب کی حیثیت گولکنڈہ زون کی حیثیت سے GO ایشو ہوا، اور اس کا صدر قاضی گولکنڈہ زون 32 زون کے تحت میں جو تقرر کیے جا رہے ہیں اس میں الحمدللہ تقرر ہوا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا فضل و احسان ہے، اور والدین رحمۃ اللہ رحم اللہ اجمعین کے دعائیں ہیں، اور حضرت مولانا شاہ محمد جمال احمد صاحب کی خصوصی توجہ، اور ہمارے MLA قاسم الدین صاحب کی محبتیں ہیں، اور بھی اس میں کافی مخلصین ہیں جو اس میں ان کوششوں میں بہت کوششیں کیے ہیں۔ اور میرے بھائی محمد وسیم الدین صاحب بایزید، ڈاکٹر محمد وسیم الدین بایزید صاحب جو اس وقت عمرے پر ہیں، اور ان کی بھی کافی کوششیں ہیں، ان کی بھی ہم مشکور ہیں۔ ان کے فرزند اسامہ ہیں۔ میں جو یہاں کے عوام الناس ہیں اور شادی خانوں کے مالکین ہیں اور مساجد کے ذمہ داران ہیں، ان سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ گولکنڈہ زون کے تحت میں جو شادی خانے ہیں اور جو ایریے ہے اس میں قابل ذکر رنگ روڈ ملن گارڈن سے ہوتے ہوئے کنگ پیلس وغیرہ سے ہوتے ہوئے کلاسک گارڈن، ونٹیج سے ٹولی مسجد، اس کے بعد خضر باغ، سارجر کالونی، ڈیفینس کالونی، مہدی پٹنم، مہدی کالونی، ہاشم نگر، سردار باغ، مہدی پٹنم نہیں ہے، مہدی کالونی، ہاشم نگر، سردار باغ، لنگر ہاؤس مکمل، بابو گھاٹ وغیرہ وغیرہ شامل ہے اس میں۔ مسجد قطب شاہی، لنگر ہاؤس، پنشن پورہ، احمد کالونی، بدات کالونی، موتی دروازہ، محمدی لائن، شاہ آتم نگر، الکریم کالونی، گولکنڈہ مکمل، جیسے بڑا بازار، چھوٹا بازار، تخت بولی اور ریشم باغ، قاضی گلی، دھان کوٹا، رام دیو گوڑا، ابراہیم باغ، ون مور تک، تارامتی، بارامتی، JK فنکشن ہال وغیرہ، اس کی اور ٹولی چوکی، حکیم پیٹ، یوسف ٹکری، الحسن کالونی، نظام کالونی، معراج کالونی اور ندیم کالونی، ارونا کالونی، جمالی کنٹا، گرامر کالونی وغیرہ علاقوں سے یہ زون ہے۔ یہاں کے رہنے والے جو لوگ ہیں، چاہے مساجد کے ذمہ دار اور جو ہے عوام الناس ہوں، وہ اس کی اطلاع معراج کالونی ٹولی چوکی میں، یہ آفس تقریباً 30 سال سے قائم ہے، یہاں پر دے سکتے ہیں۔ اور میری اور ایک گزارش ہے کہ اصل میں ایک قاضی صاحبہ کا جو رول ہوتا ہے وہ نکاح پڑھانا ہی نہیں ہوتا ہے، یہ بہت کم لوگ جانتے ہیں، بلکہ نکاح کی تنقیحات آپ دیکھیں گے، نکاح کی تنقیح ذمہ داری ہوتی ہے کہ یہ نکاح کیسے تکمیل پا رہا ہے، یہ اول ہے یا ثانی ہے، اگر ثانی ہے تو کیوں ہے، اس میں جائز، حلال اور حرام کی بھی جس میں جو ہے اس میں تنقیح ہوتی ہے، تو اس کی ذمہ داری قاضی پر ہوتی ہے۔ ہر کوئی نکاح پڑھا کے جو ہے سیاہ لے کے جا رہا، یہ ایسا عوام الناس کا جو تاثر ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ گھروں میں پہنچ جا رہے، رخے جو ہے لے رہے، شادی خانوں کے منشیوں کو پیسے دے کر جو ہے خرید لے رہے، یہ عوام الناس اپنے ریکارڈ کی جو اس میں جو ہے اس میں اپنے ریکارڈ محفوظ نہیں رکھ سکیں گے۔ آپ کو چاہیے ایک معتبر قاضی کے ساتھ میں آپ جو بھی منتخب ہو ہر علاقے میں، ان سے آپ نکاح پڑھائیں، اور اچھا ہے کہ کوئی عالم دین جو نکاح کے مسائل کو جانتا ہو، اور اس میں نکاح کے ایجاب و قبول کس طرح کریں، وہ بھی جو ہے ایک مستقل ایک عنوان ہے۔ عوام الناس سے گزارش ہے کہ جو ہے وہ اس کا دھیان رکھیں۔ الحمدللہ تعالیٰ شروع سے ہمارے پاس جو نائب قضاء تحت قلعہ محمد نگر کے تحت میں ہم کام انجام دے رہے ہیں، اس میں سب سے ہمارے قریبی جو قاضی صاحب ہیں، قاضی عبدالرحیم صاحب ہیں، قاسمی رشادی، اور اسماعیل صاحب، حافظ اسماعیل صاحب ہیں، اور حافظ ارباز صاحب ہیں، حافظ حامد صاحب ہیں، اور بھی جو ہے اس میں حافظ امجد صاحب ہیں، میرے بھائی ڈاکٹر وسیم الدین صاحب ہیں۔ تو اس طریقے سے جو ہے ہمارے پاس یہ کام انجام، لیکن اس کے ساتھ میں ابھی جو قضات جو ابھی جو بڑی ہے گولکنڈہ زون کے تحت میں، تو اس میں ہمارے جو منتخب سے جو قاضی صاحبان ہیں قلعہ محمد نگر کے، ہم نے ساتھ مل کر کام کرنے کا اس میں وعدہ کیا ہے۔